اسلام زنده‌باد، اسلام زنده‌باد. اس لیے تو کہتے ہیں سیاست سیاست ہمارے گھر کی لونی ہے. کبھی بھی کسی کا حولیہ دیکھ کے اس کی اوقات کا اندازہ نہیں لگانے کا, کیونکہ ایسا آدمی بہت خطرناک ہوتا ہے, حولیہ ہی بدل ڈالتا ہے. کسی کی ماں نہیں جنی میری زبان کو روک سکے, جب تک زندہ ہو بولتا رہوں گا. बापू स्वर्ग में राउंड क्या मारने गया, तेरे छोकरे लोग अपने एरिया में बहुत घुस रहे, तकलीफ हो जाएंगी तेरे को.